कनान रूम में आया तो दरिया रूम में मौजूद ना थी। वो मुस्कुराता हुआ उल्टे कदमों वापस मुड़ा। अस्सलाम वालेकुम मिसेस दरिया कनान। कनान ने उसे टेरेस पर खड़े देखा तो पास आकर बोला। दरिया चांद पर नजरें जमाए खड़ी रही। मैं आपसे मुखातिब हूँ मिसेस। उसने दरिया के कांधे के गिर्द बाजू फैलाए। दरिया झटका खाकर पीछे हटी। ये क्या बदतमीजी है? इसे बदतमीजी नहीं प्यार कहते हैं मिसेस। वो मुस्कुराया। दरिया को उसकी मुस्कुराहट जहर लगी। अपनी लिमिट में रहो, समझे? लिमिट? कनान ने कहकहा लगाया। कैसे लिमिट बेगम साहिबा? आज तो हर लिमिट हट चुकी है ना? वो गंभीरता सा कहता फिर से करीब हुआ। इनफ मिस्टर कनान, मैंने तुम्हारी बात क्या मान ली? तुम तो अपनी औकात ही भूल गए। क्या समझते हो खुद को कि जो तुम कहोगे, जो तुम करोगे, मैं मानती जाऊंगी? हाँ, अगर ऐसा सोच रहे हो ना तो ये तुम्हारी भूल है मिस्टर अंडरस्टैंड। मैं इतनी भी अराजा नहीं हूँ, समझे? तुम क्या हो वो इस दिल से पूछो। कनान ने उसे दिल की तरफ इशारा किया। मुझे कोई ज़रूरत नहीं तुम्हारे दिल से पूछने की। तुम जाओ यहाँ से। जो चाहते थे वो हो गया और अब मज़ीद की उम्मीद मत रखना। दरिया ने रुखाई से कहकर रुख मोड़ा। कनान कुछ देर खामोशी से उसे देखता रहा, फिर बोला। दरिया, तुम्हारी मर्जी तुम्हारी खुशी से बढ़कर मेरे लिए और कुछ नहीं है, इसलिए तुम बेफिक्र रहो। मैं हरगिज़ तुमसे कोई ज़बरदस्ती नहीं करूँगा, इसलिए हर तरह के वसवसे दिल दिमाग से निकाल कर ज़िंदगी को गुजारना सीखो। मैं मुंतज़िर रहूँगा। मोहब्बत में ज़बरदस्ती अच्छी नहीं होती। जब तुम्हारा दिल चाहे तब मेरे हो जाना। मुंतज़िर। अब क़यामत तक मुंतज़िर ही रहना, समझे? दरिया ने उसे जाते देखकर सोचा। लाशारी पैलेस में शादी की तैयारियां उरूज पर थीं। बहुत कम दिन रह गए थे शादी में। हर कोई बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा था। लाशारी खानदान के आखिरी बेटे की शादी थी, इसलिए बीजान ने दूर और नज़दीक से मेहमान मद्दू किए थे। अक्सर करीबी रिश्तेदार तो आ भी चुके थे, इसलिए हर शाम को ढोलकी रखी जाती, गाने और टप्पे लगाए जाते। सभी खुश थे इस रौनक से, सिवाय दो नफूस के। वो नफूस हकीकत से जो आगाह थे, इसलिए खुशी सेलिब्रेट नहीं कर पा रहे थे। कमाल साहब ने एक दो दफ़ा कनान को हकीकत बतानी चाहिए, पर फिर न जाने क्या सोचकर खामोश हो गए। और मीरब का भी बहुत दिल चाहा था कि भाई को सच बता दे, मगर बीजान की वजह से वो ज़बान खोलने से कासिर थी। काश वो जानती कि उसकी बंद ज़बान उसकी चहेती दोस्त के घर कितनी बड़ी तबाही लाने वाली है, तो हरगिज़ अपनी ज़बान ना सीती। दरिया और कनान के निकाह को 1 माह से ऊपर होने वाला था। दोबारा कनान ने कोई पेशरफ नहीं की थी। सुबह ऑफिस चला जाता और शाम को या दोस्तों के पास या फिर अपने कमरे में मौजूद होता। उसकी रूटीन में कोई फ़र्क ना आया था इस तब्दीली से। वो अभी भी खुश था। जिसे चाहा था उसका नाम अपने नाम के साथ जोड़ चुका था। वो इसकी थी अब हमेशा के लिए। फासले थे तो क्या हुआ, वो उसी के घर में उसकी नज़रों के सामने थी। कनान को और क्या चाहिए था? वो यही तो चाहता था कि वो उसके आसपास रहे, और वो मौजूद थी अपनी तमाम तर खूबसूरती और मासूमियत के साथ। इसलिए वो खुश था, बहुत खुश। अक्सर अपने पागलपन पर खुद ही हंस देता था। दरिया को हैरत हो रही थी, इतने दिन हो गए ना ये अपने घर गया और ना वहाँ से कोई आया, तो क्या वहाँ सब अभी भी अनजान हैं इस निकाह से? अगर हाँ, तो फिर अब मुझे क्या करना चाहिए? कैसे लाशारी पैलेस तक ये बात पहुँचेगी, खासकर बीजान तक? क्या हालत होगी आपकी जब जानेंगी कि आपका लाडला चहीता बेटा आपकी मर्जी के खिलाफ आपकी नापसंदीदा लड़की से शादी कर चुका है। उफ, काश कि मैं देख सकूं आपके चेहरे से उड़ता वो सुकून जो आप मेरे घर वालों से छीन ले गई थी। कितना मज़ा आने वाला है ना बीजान? दरिया इस्तेज़ाया हंसती हुई दिल ही दिल में बीजान से मुखातिब थी।
लड़की कहाँ गुम हो भई? मुझे बिल्कुल तुम्हारी समझ नहीं आ रही मीरब। कहाँ तो मेरे बगैर रहना मुश्किल लगता था तुम्हें, और कहाँ अब इतने सारे दिन बिना बात किए ही गुजार दिए। माना कि तुम्हारे चहीते भाई की शादी है, पर मत भूलो मैं भी अपनी चहीती बहन की शादी की तैयारियों में बिजी हूँ। फिर भी वक्त निकाल ही लिया ना तुम्हारे लिए। दरिया ने एक ही सांस में सारी भड़ास निकाली। उफ दरिया, कितना बोलने लगी हो तुम। मीरब ने उसके नॉन स्टॉप बोलने पर चोट की। ये भी तुम्हारी ही मेहरबानी है मैडम। कहाँ मैं मासूम सी थी और कहाँ अब तुमने इतनी बातूनी बना दिया मुझे। दरिया ने ठीक इल्जाम लगाया। अच्छा बाबा, मानती हूँ कि मेरी गलती है। अब बताओ कैसी जा रही हैं तैयारियां? बिल्कुल फिट। तुम सुनाओ, मेरे होने वाले जीजा जी कैसे हैं? दरिया ने पास बैठी मारिया को छेड़ने के लिए शोखी से कहा। मारिया ने उस पर कुशन फेंका जिसे वो कैच कर गई। क्या हुआ भाई, क्यों हंस रही हो? मीरब को दरिया का हंसना समझ ना आया। कुछ नहीं, वो मैं मारिया को तंग कर रही थी। ब्लश कर रही है जीजा जी के जिक्र पर। वो फिर से हंसी। अच्छा। मीरब भी बुझी सी हंसी। अच्छा बताओ, बारात वाले दिन कौन सा कलर पहन रही हो? वो मैंने अभी डिसाइड नहीं किया। मीरब मध्यम सा बोली। उफ, कितनी लेजी हो तुम मीरब। सिर्फ चंद दिन बाकी हैं और तुम। हद है भाई। अच्छा दरिया, मैं बाद में बात करती हूँ, भाभी बुला रही हैं, शायद बाजार जाना है। अच्छा ठीक है, टेक केयर, अल्लाह हाफिज। खुदा हाफिज। मेरा फोन बंद करके परेशान सी घुटनों पर सर दिए बैठ गई। पता नहीं क्या होगा आगे। आखिरकार धूम धड़के के दरमियान शादी का दिन आ पहुंचा। आज तो मजनू साहब के दांत ही नहीं अंदर जा रहे। क्यों देवर जी? सिदरा ने कनान को छेड़ा, जो आज बात बेबात मुस्कुराए जा रहा था। भाई, मनपसंद महबूबा बीवी के रूप में मिलने जा रही है, दांत कैसे बंद हो? समन ने भी हिस्सा लिया। बीजान ने दोनों बहुओं को नागवार नजरों से तका। तुम सब यहाँ बातें ही बनाते रहोगे या फिर तैयारी भी करोगे? निकलने के लिए देर हो रही है, वो गुस्से से बोली। उनके गुस्से से तो सभी जान जाती थी। अब भी तकरीबन वहां मौजूद सब लोग इधर उधर हो चुके थे। तुम किस लिए बैठे हो यहाँ, जाना नहीं क्या? उन्होंने कनान से पूछा, जो अब भी वहां बैठा मोबाइल पर अरहम का मैसेज पढ़कर मुस्कुरा रहा था। जा रहा हूँ बीजान, मेरी तैयारी को कौन सा ज्यादा वक्त लगेगा, वो मुस्कुराता हुआ कहता अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। मारिया, मैं कैसी लग रही हूँ? तुम्हारे बगैर तो रहने की बिल्कुल आदत नहीं है मुझे। दरिया रो देने को थी। हाँ मेरी जान, मैं भी यही सोच रही हूँ कैसे रहोगी वहां तुम्हारे बगैर। मारिया। दरिया उठकर उसके गले लग गई और एक रिवायती सा इमोशनल सीन क्रिएट हो गया। दोनों बहनें खूब रोईं। दरिया 8 साल की थी जब उनकी माँ का इंतकाल हुआ। मारिया सिर्फ 3-4 साल की ही बड़ी थी उससे, पर बिल्कुल एक माँ की तरह ख्याल रखा था उसने दरिया का। दरिया भी उसकी हर बात बिना चूं चरा के मानती थी। तुम अपना बहुत सा ख्याल रखोगी समझी, खाना पीना सोना जागना हर काम वक्त पर करोगी। बिल्कुल भी सुस्ती नहीं होनी चाहिए किसी मामले में, वरना तुम्हारे कान खींचूंगी मैं। मारिया ने हंसते हुए उसके कान खींचे। वो भी मुस्कुरा दी। अच्छा बस अब बिल्कुल नहीं रोना। मारिया ने बहन के आंसू साफ किए। और तुम भी अपना ख्याल रखना, वैसे तो जीजू होंगे पर फिर भी, दरिया ने छेड़ा। बहुत बदतमीज हो तुम। मारिया ने उसके बाजू पर मुक्का जड़ा। दरिया कहकहा लगाती खड़ी हुई। अच्छा मैडम, अब पॉलर के लिए निकलना है, आपको जल्दी करें। हाँ मैं निकल रही हूँ, तुम टाइम से आ जाना लेने के लिए। ओके मैडम। दरिया दिल पर हाथ रखकर झुकी। कमरे में दोनों बहनों की हंसी गूंजी। ये उन दोनों बहनों की आखिरी तवील और जाती गुफ्तगू थी। दरिया ने आज बहुत सोच समझकर कनान से बात करने का सोचा था। इसी मकसद के लिए वो डाइनिंग टेबल पर उसके रूबरू थी। कनान ने हैरानगी से उसे सामने वाली चेयर पर बैठते देखा। वो हर रोज अपने कमरे में ही खाना खाती थी। दरिया ने बैठकर उसकी चमकती ब्राउन आंखों में हैरत को देखा तो जल्दी से बोली, मुझे जरूरी बात करनी है। कनान उसकी बात पर मुस्कुराया। मैंने कोई लतीफा तो नहीं सुनाया? वो उसकी मुस्कुराहट पर चिढ़ी। बोलो क्या बात करनी है, मैं सुन रहा हूँ। वो साथ साथ खाना खाने में भी मसरूफ था। दरिया खामोशी से उसे घूरती रही। कनान ने उसे खामोश पाकर सर उठाया। वो घूर रही थी।
اس نے مسکراہٹ دبا کر چمچ بھر کر اس کی طرف کھلانے کے انداز میں بڑھایا۔ تم اس قابل ہی نہیں کہ کوئی بات کی جائے تم سے۔ وہ غصہ ضبط کرتی کھڑی ہوئی۔ پہلے تم ڈیسائیڈ کر لو مجھے کس قابل مانتی ہو۔ وہ بھی دو بدو بولا۔ تم میری جوتی برابر بھی نہیں۔ اچھا۔ کنان نے باقاعدہ جھک کر اس کی جوتی دیکھی جس پر وہ آپے سے باہر ہوئی۔ ٹیبل سے پانی سے بھرا گلاس اٹھایا اور کنان پر اچھال دیا۔ وہ جو ابھی بھی ہونٹوں پر دانت جما کر ہنسی روک رہا تھا، پانی گرنے پر فوراً کھڑا ہوا اور پانی اسے بھگو چکا تھا۔ دریا نے ایک گھوری اور ڈالی اور مڑتی ہوئی کمرے کی جانب چلی گئی۔ پیچھے وہ اپنے کپڑے جھاڑتا کھڑا رہ گیا۔ کہاں تلاش کرو گے تم مجھ جیسا شخص جو تمہارے ستم بھی سہے اور تم سے محبت بھی کرے؟ بھائی، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے، میرے اپنے کنان کو لاؤنج میں تیار اکیلے کھڑے دیکھ کر کہا۔ ہاں بھائی، آج تو ہماری گڑیا سچ میں پرستان سے آئی پری لگ رہی ہے۔ کنان نے بہن کی تیاری دیکھ کر پیار سے کہا۔ میرا لائٹ پنک فراک اور چوڑی دار پاجامے میں میچنگ کھوسا اور چوڑیاں پہنے واقعی پری ہی لگ رہی تھی۔ اپنی تعریف پر چھیمتی مسکرائی۔ اچھا نا، بات سنے میری۔ ہاں بولو۔ کنان موبائل پر ٹیکسٹ کر رہا تھا۔ بھائی، آج آپ کی شادی ہو رہی ہے۔ کنان ہنسا۔ تو تمہیں اب پتہ چلا؟ وہ بہن کی بات پر محفوظ ہوا۔ بھائی پلیز میری پوری بات تو سن لیں۔ اچھا بابا سناؤ۔ کنان نے ہونٹوں پر انگلی رکھی۔ بھائی وہ بی جان نے آپ کی شادی دریا سے میرب بی جان کی دھاڑ سنائی دی۔ میرب جلدی سے پلٹی۔ بی جان اپنی خون آلود نگاہوں سے اسے گھور رہی تھی۔ کنان، تم جاؤ باہر، تمہارے بابا انتظار کر رہے ہیں۔ جی۔ کنان پاس سے ہو کر باہر چلا گیا۔ بی جان میرب کی طرف بڑھی۔ ابھی جلدی ہے، چلو، تم سے آ کر پوچھتی ہوں میں۔ میرب سر جھکائے ان کے پیچھے پیچھے چل دی۔ اس شخص کا مسئلہ کیا ہے آخر؟ یہ ایبٹ آباد کیوں نہیں جاتا؟ دریا کی سوئی اس کے ایبٹ آباد نہ جانے پر اڑی ہوئی تھی۔ اس دن بات کرنے گئی تھی مگر وہ ایڈیٹ ایویں فری ہو رہا تھا۔ آج آ جائے، بات کلیئر کر کے ہی دم لوں گی، دریا نے فیصلہ کیا۔ شام کو کنان کی گاڑی کا ہارن سنائی دیا تو وہ جلدی سے کمرے سے نکل کر لاؤنج میں آ گئی۔ کنان جیسے ہی لاؤنج میں داخل ہوا، سامنے اس دشمن جان کو دیکھ کر اندر تک سرشار ہو گیا۔ السلام علیکم، وہ قریب آ کر بولا۔ وعلیکم السلام، خلاف معمول دریا نے جواب دے کر کنان کو حیران کیا۔ کیسی ہو؟ زیادہ فری مت ہو، سمجھے؟ وہ اپنی ٹون میں آئی۔ تھینک گاڈ، میں سمجھا تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں، کنان نے چھیڑا۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے، سو بی سیریس مسٹر کنان لاشاری۔ جو حکم۔ وہ جھکا۔ دریا نے گھوری دی۔ آپ کوئی بات کرنے والی تھی مسز؟ کنان نے اسے گھورتے پا کر یاد دلایا۔ تم ایبٹ آباد کیوں نہیں جا رہے؟ کیا یہ نکاح خفیہ رکھنے کا ارادے سے کیا ہے تم نے؟ خفیہ نکاح وہ ہوتا ہے مس دریا حیات جو ایک دو لوگوں کی موجودگی میں منہ اندھیرے کیا جائے، اور ہمارے نکاح میں کم از کم 50 سے زیادہ لوگ ہوں گے، پھر یہ خفیہ کیسے ہوا؟ تو میں نے تم سے نکاح کی سلیس اردو سنانے کو نہیں کہا، جو پوچھا ہے اس کا جواب دو بس، وہ غصے سے بولی۔ تمہاری بات کا کوئی جواب نہیں ہے میرے پاس، وہ سیڑھیوں کی طرف بڑھا۔ رکو مسٹر، دریا نے بازو پھیلا کر راستہ روکا۔ جواب دو پہلے، پھر جانا کمرے میں۔ میں وہاں نہیں جاتا، دو ٹوک جواب آیا۔ کیوں؟ میری مرضی۔ بھاڑ میں گئی تمہاری مرضی، ہم اسی ویک ایبٹ آباد جائیں گے۔ میں نہیں جاؤں گا، تمہارے جانے پر مجھے کوئی اعتراض نہیں، ٹکاسا جواب آیا۔ اب کے دریا چھٹکی اس کے انکار پر۔ تم کیوں نہیں جاؤ گے؟ صاف صاف جواب دیا کرو، بلا وجہ بات کو گھما پھرا کر کرنے والوں سے سخت نفرت ہے مجھے، دریا نے ناک سکیڑ کر کہا۔ میں پچھلے 4 سال سے ایبٹ آباد نہیں گیا ہوں اور نہ ہی وہاں سے کوئی آیا ہے، بس یا اور کچھ، کنان نے تیز لہجے میں کہا۔ 4 سال؟ دریا ہکلائی۔ جی 4 سال۔ گیو می اے سائٹ پلیز۔ دریا ہٹی۔ کنان پاس سے ہو کر دھڑ دھڑ سیڑھیاں پھیلان گیا۔
4 سال یعنی اس واقعے کے بعد سے؟ دریا حیران و پریشان کھڑی تھی۔ تو کیا میرب نے سچ کہا تھا؟ یہ واقعی مجھ سے؟ اس سے آگے وہ سوچ نہ سکی۔ میرج ہال میں بارات کی روایتی انداز میں استقبال کیا گیا۔ کنان کے چہرے سے تو مسکراہٹ 1 منٹ کو نہ رکی تھی۔ ارحم اور ولید اسے کافی چھیڑ چکے تھے۔ کنان پر کسی بات کا اثر نہ تھا۔ وہ مسلسل بات بے بات مسکرا کر ان دونوں کو جیلس کر رہا تھا۔ مجھے بھی شادی کرنی ہے، ارحم نے بچوں کے انداز میں پاؤں زمین پر مار کر ولید سے ضد کی۔ میں تمہاری امی نہیں، یہ بات آنٹی سے کرو جا کر۔ ولید اس کے انداز پر چڑھا۔ نہیں، بس مجھے ابھی شادی کرنی ہے، وہ بضد تھا۔ کنان اپنے کہکہے کو بمشکل روکے بیٹھا تھا۔ اٹھ دفعہ ہو، جا کر آنٹی کے پاس بیٹھ۔ ولید نے اس کا ہاتھ جھٹکا جو ارحم اس کے گھٹنوں پر رکھ کر ضد کر رہا تھا۔ ابے ہٹ سالے، تیری تو۔ کنان اور ارحم ہاتھ پہ ہاتھ مار کر کہکہا لگانے لگے۔ ارحم ہمیشہ جان بوجھ کر ولید کو چڑھاتا تھا اور وہ بیوقوف ہمیشہ ہی چڑھ جاتا تھا، جیسا کہ اب۔ وہ ان دونوں کو منہ پھاڑے ہنستے دیکھ کر مزید چڑھا۔ بھاڑ میں جاؤ خبیثو، ولید پھٹے منہ کہتا جانے کو کھڑا ہوا۔ ابے کدھر؟ ارحم نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ چھوڑ دے ورنہ۔ اس نے مارنے کو ہاتھ بلند کیا۔ کیا کر رہے ہو تم سب؟ میں کافی دیر سے نوٹ کر رہا ہوں تم لوگوں کو۔ کہیں سے مہذب معلوم نہیں ہو رہے تم تینوں۔ کیا سوچ رہے ہوں گے لوگ؟ یہ جوکرز کہاں سے لے آئے ساتھ؟ کاشان نے سنجیدگی سے ڈانٹا۔ ناؤ بی سیریس، جو مسخریاں کرنی ہے واپس گھر جا کر کرنا، انڈرسٹینڈ؟ جی۔ تینوں نے ہاں میں سر ہلایا۔ اور ولید تم میرے ساتھ چلو، کچھ کام ہے، کاشان نے ولید کو مخاطب کیا۔ جی بھائی، وہ مؤدب سا سر ہلاتا کاشان کے پیچھے پیچھے چل پڑا، جبکہ ان دونوں نے ولید کے بھپے انداز پر بمشکل امٹتا کہکہا روکا۔ اف، کتنی پیاری لگ رہی ہو میرب، اللہ نظر بد سے بچائے۔ دریا نے اس کی بڑی بیبیوں کے انداز میں بلائیں لیں۔ تم بھی کم نہیں لگ رہی۔ ہائے میرب، تم تو شرماتی بھی ہو، دریا خش کھانے والی ہوئی۔ دفع ہو جاؤ دریا، بہت بدتمیز ہو تم۔ میرب نے اس کے بازو پر پنچ مارا۔ اچھا مجھے بتاؤ کیسی لگ رہی ہوں میں؟ دریا نے چاروں اور گول چکر لگا کر پوچھا۔ بہت بہت پیاری قسم سے، میرب اس کے گلے لگی۔ ہاں ہائے، پیچھے ہٹو، دریا نے شرمانے کی ناکام ایکٹنگ کی جس پر دونوں کا کہکہا بلند ہوا۔ ماریا کہاں ہے؟ آ گئی پارلر سے؟ نگین برائڈل روم میں داخل ہوئی۔ جی آ گئی ہے، واش روم میں ہے، دریا نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، نکلتی ہے تو باہر لے آؤ نکاح کے لیے، وہ کہتی ہوئی واپس چلی گئی۔ کچھ دیر بعد وہ دونوں ماریا کو ہلکا سا گھونگھٹ نکالے باہر اسٹیج کی طرف جا رہی تھی۔ میرب باقاعدہ کانپ رہی تھی یہ سوچ کر کہ کیا ہونے والا ہے، اور دوسری طرف دریا آنے والے طوفان سے انجان سرشار سی خوشی خوشی قدم اٹھاتی چلی جا رہی تھی۔ وہاں موجود سب لوگ انہی کی طرف متوجہ تھے۔ وہ اسٹیج سے چند گز کے فاصلے پر تھیں جب میرب نے بھائی کی مسکراہٹ کو سمیٹتے دیکھا۔ کنان جو ساتھ بیٹھے ارحم کی بات پر مسکرا رہا تھا کہ نظر سامنے اٹھی۔ پہلے نظریں ساکت ہوئیں، پھر مسکراہٹ سمٹی۔ دریا تو سامنے تھی، پھر گھونگھٹ میں دلہن بنی لڑکی کون تھی؟ وہ ساکت سا بیٹھا سوچ رہا تھا۔ اس کا دماغ الارم دے رہا تھا کہ سب غلط ہے۔ دریا اسٹیج پر اتنے لڑکوں کو دیکھ کر کنفیوز ہوئی کیونکہ سب کی ہی نظریں انہی پر تھیں۔ وہ ہچکچاتی ہوئی ماریا کو صوفے پر کنان کے برابر بٹھا کر مڑنے ہی والی تھی جب کسی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روکا۔ دریا کنان کا جواب سن کر شاک تھی۔ کیا واقعی وہ سچ کہہ رہا ہے؟ وہ یقین بے یقینی کے درمیان ڈول رہی تھی۔ سچ ہی کہہ رہا ہوگا، ورنہ وہاں سے تو کوئی آتا یہاں، یا پھر کوئی فون ہی آتا، لیکن یہاں ایسا کچھ بھی نہیں۔ تو پھر واقعی کنان اس دن نہیں جانتا تھا کہ اس کی شادی کس سے ہو رہی ہے؟ میرب تو جانتی تھی نا سب، اس نے کیوں نہیں بتایا کسی کو؟ میرب تم نے اچھا نہیں کیا، نہ صرف اپنے بھائی کے ساتھ بلکہ میرے ساتھ بھی۔ یہ کیسی محبت تھی تمہاری ہم دونوں سے کہ خاموشی سے بربادی کا تماشا دیکھتی رہی۔
دوستی کی آڑ میں دشمنی کر گئی. تمہاری ایک چپ نے میرے ہنستے بستے گھر کو لمحوں میں اجاڑ دیا. کیوں کیا تم نے میرب؟ کیوں؟ وہ سسک رہی تھی. میں نے کیا بگاڑا تھا تمہارا کہ اتنا بھیانک کھیل کھیلا تم نے؟ تمہاری اس معمولی چپ خاموشی نے مجھ سے میری بہن چھین لی. میرا باپ اس دکھ کو سینے سے لگائے اس دنیا سے چلا گیا. میں اس بھری دنیا میں اکیلی رہ گئی. آج 4 سال بعد وہ پھر سے ان اذیتوں کو یاد کر کے زاروں قطار رو رہی تھی. دریا نے مڑ کر دیکھا تو اس کا ہاتھ بی جان کے ہاتھ میں تھا. تم کہاں جا رہی ہو؟ بہن کے پاس بیٹھو، ابھی نکاح ہونے والا ہے، اسے تمہاری ضرورت ہوگی. بی جان نے چھیپ سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا. جی. دریا ماریا کے ساتھ ہی صوفے پر ٹک گئی. اتنے میں مولوی صاحب اور دیگر افراد بھی اسٹیج پر آ گئے. دریا اٹھ کر تھوڑا فاصلے پر کھڑی ہوئی. مولوی صاحب شروع کریں. کنان سب سن رہا تھا پر صحیح سمجھ نہیں پا رہا تھا. اس کے دل و دماغ میں یہی تھا کہ اسے دھوکہ دیا جا رہا ہے، پر کس طرف سے؟ اس کے اپنے گھر والے یا پھر دریا کے گھر والے؟ وہ سمجھنے سے قاصر تھا. ماریا ایجاب و قبول کر چکی تھی جسے کنان اپنی سوچوں میں سن نہ پایا تھا. اب مولوی صاحب اس کی طرف مڑ چکے تھے. کنان لاشاری ولد کمال لاشاری، کیا آپ کو ماریا حیات ولد محسن حیات بعوض 5 لاکھ روپے حق مہر ان سے نکاح قبول ہے؟ کنان نام پڑھ ہی اٹھ چکا تھا. ماریا حیات، دریا حیات کی بڑی بہن. قبول ہے؟ پھر سے صدا آئی. کنان ہاں بولو. پیچھے سے کاشان نے کندھا ہلایا. نام پر اور دریا کو سامنے دیکھ کر تو وہ بھی چونک گیا تھا، مگر فی الحال حقیقت سے بے خبر تھا. کنان. کمال لاشاری کی آواز آئی. بی جان بھی بیٹے کی خاموشی پر ٹھٹک چکی تھی. ان کی بازی الٹنے والی تھی کیا؟ وہاں موجود سب لوگ کنان کی طرف متوجہ ہو چکے تھے. کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی صاحب نے پھر سے دہرایا. نہیں ہے قبول مجھے یہ نکاح. کنان کی دھاڑ نما آواز پر ہر طرف گونجی. سب ساکت ہو چکے تھے. کیا؟ کیوں؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کی آوازیں بلند ہو رہی تھیں. ماریا گھونگھٹ الٹ چکی تھی. دریا نے جلدی سے پاس آ کر اس کے ہاتھ تھامے جو بالکل سرد ہو چکے تھے. کنان رکو، کہاں جا رہے ہو؟ رکو کنان، نکاح کے بغیر نہیں جا سکتے تم، واپس آؤ. روکے سے کاشان. کنان کو اپنے پیچھے مختلف آوازیں سنائی دے رہی تھی مگر وہ ان سب آوازوں کو اگنور کرتا آندھی طوفان کی طرح وہاں سے نکل گیا تھا. محسن حیات دل پر ہاتھ رکھے زمین پر بیٹھ چکے تھے. آخر یہ سب کیا ہو رہا تھا؟ اتنی ذلت، اتنی رسوائی، وہ بھی اتنے لوگوں میں. وہ ڈھہ چکے تھے. بابا. دریا باپ کی جانب بھاگے جو بے ہوش ہو گئے تھے. پانی لاؤ جلدی، نگین کی آواز آئی. اب سب لوگ محسن حیات کے گرے وجود کے گرد گھیرا ڈالے کھڑے تھے. ہاسپٹل، ہمیں ان کو ہاسپٹل لے جانا چاہیے. کاشان آگے بڑھا. رکو، ہاتھ مت لگانا میرے بابا کو. دریا چلائی. کیا کہہ رہی ہو بیٹی؟ ہمیں محسن صاحب کو ہاسپٹل لے جانا ہے. طبیعت. کمال اشاری کی بات بیچ میں ہی کاٹ دی گئی. ہم خود لے جائیں گے، سمجھے آپ؟ جو تماشا لگانا تھا وہ لگا چکے آپ لوگ. اب دفع ہو جائیں یہاں سے ورنہ. سرمت. نگین بلند آواز میں چلائی. جی میڈم، ان سب کو دفان کرو یہاں سے. مجھے یہ گھٹیا لوگ یہاں نظر نہ آئے. انڈرسٹینڈ؟ اوکے میڈم. سرفراز صاحب چلیں، محسن کو لے کر ہمیں جلدی ہاسپٹل پہنچنا ہے. جی میڈم. نگین مینیجر سرفراز کے ساتھ محسن کو ہاسپٹل لے جا چکی تھی. وہاں موجود مہمان بھی چہم گوئیاں کرتے واپس جا رہے تھے. دریا وہیں زمین پر گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی. میرب دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس کی طرف بڑھی مگر بی جان اس کا ہاتھ پکڑ کر باہر کی جانب چل دی. رونق چھٹ چکی تھی. وہاں سناٹا ہو چکا تھا، موت کا سناٹا. دریا، واٹ ہیپنڈ؟ رو کیوں رہی ہو؟ کنان نے دریا کو زمین پر بیٹھے روتے دیکھ کر اس کے قریب بیٹھ کر پوچھا. دریا. اس نے کندھا ہلایا. دریا پلیز ٹیل می واٹ ہیپنڈ. کنان اسے ہنور روتے دیکھ کر فکرمند ہوا. کیا ملا تمہیں اس روز ہماری بے عزتی کر کے؟ کیوں تم بنا نکاح کے واپس آ گئے؟ کنان لاشاری، کیا کمی تھی میری بہن میں؟
کیا بگاڑا تھا اس نے تمہارا؟ کیوں کیا تم نے ایسا؟ کیوں؟ دریا اس کا گریبان پکڑے جھنجھوڑتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ ہوا کیا ہے دریا؟ وہ اب بھی نہ سمجھا۔ تم نہیں جانتے کیا ہو چکا تھا اس روز؟ تمہاری وجہ سے سب ختم ہو گیا کنان، سب ختم۔ میں کبھی معاف نہیں کروں گی تمہیں، کبھی نہیں۔ وہ کنان کے بازوؤں میں جھول گئی۔ دریا کو اس خاموشی سے وحشت ہوئی۔ اس نے گھٹنوں سے سر اٹھا کر اسٹیج کی طرف دیکھا۔ اسٹیج خالی تھا۔ ماریا! دریا کے منہ سے چیخ بلند ہوئی۔ سب لوگ محسن حیات کے گرنے پر ان کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ دریا بھی اسی طرف بھاگی تھی۔ ماریا اسٹیج پر اکیلی تھی۔ اس کے کانوں میں قریب کھڑے لوگوں کی بھیانک آوازیں آ رہی تھیں۔ اوف، یہ کیا ہو گیا بیچاری کے ساتھ؟ اب کون کرے گا اس سے شادی؟ کوئی خاندانی تو ہرگز نہیں کرے گا ایسی لڑکی سے شادی جس کی بارات واپس چلی گئی، زندگی برباد ہو گئی بیچاری کی۔ توبہ! محسن صاحب اچھے بھلے سمجھدار آدمی ہیں، کیا سوچ کر بیٹی کا رشتہ ایسے لوگوں میں کیا جو یوں بھرے بازار میں بے عزت کر گئے؟ ہر طرف ایسی ہی باتیں ہو رہی تھیں۔ ماریا آہستہ سے اٹھی اور بھاری لہنگا اٹھا کر ہال کے ایگزٹ ڈور کی طرف بڑھی۔ ارے ماریا، تم کہاں جا رہی ہو؟ ماریا کو اپنے پیچھے سے آواز آئی، مگر وہ کان بند کیے چلتی ہوئی روڈ تک پہنچ گئی۔ وہ بالکل سیدھا عین سڑک کے بیچ سے آگے چلتی جا رہی تھی۔ اس کے کانوں میں الفاظ گجمٹ ہو رہے تھے۔ نہیں قبول مجھے یہ نکاح۔ اب کون کرے گا اس بیچاری سے شادی؟ کوئی خاندانی تو نہیں؟ بارات واپس چلی گئی بیچاری کی۔ مجھے قبول نہیں یہ نکاح، نہیں۔ ماریا کو سامنے سے ادھر ادھر ڈولتی ہوئی گاڑی دکھائی نہیں دے رہی تھی جس کو کوئی امیر زیادہ نشے میں دھت ہو کر ڈرائیو کر رہا تھا، اور غنودگی کی وجہ سے وہ ہچکولے کھاتی تیز رفتار کار کو کنٹرول کرنے میں ناکام تھا۔ موت نے اسی پل ماریا کے دروازے پر دستک دی تھی۔ میں نے انجیکشن دے دیا ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں، لیکن کوشش کریں پیشنٹ کسی قسم کی ٹینشن نہ لیں۔ جی، وہ پریشان سا بولا۔ اوکے، تو پھر میں چلتا ہوں۔ ٹیک کیئر آف یور وائف۔ ڈاکٹر کنان کے چہرے کی اڑی ہوائیاں دیکھ کر مسکراتا ہوا بولا۔ جی، کنان جھیپتا ہوا مسکرا دیا۔ چائے؟ نہیں یار، کلینک سے گھر کے لیے نکلا ہی تھا تو تمہاری کال آ گئی۔ اب تو میری بیوی ہائی الرٹ ہو چکی ہوگی سب کو، اور تمہارا دوست یقیناً اپنی CID بنا بھی چکا ہوگا میری تحقیق کے لیے۔ احمر کی بات پر کنان کا بے ساختہ قہقہہ بلند ہوا۔ یہ تو ٹھیک کہا آپ نے، ویسے ایک کپ چائے تو ضرور ہو جانی چاہیے۔ کنان ہنستا ہوا بولا۔ نہیں یار، پھر کبھی، نہ صرف چائے بلکہ بھابھی بیگم کے ہاتھ کا کھانا بھی کھائیں گے۔ بالکل، ضرور۔ تو پھر اجازت دو، یہ دیکھو ارحم کا فون آ رہا ہے۔ احمد نے ہنستے ہوئے فون اس کی طرف لہرایا۔ چلو پھر میں چلتا ہوں، تم بھابھی کا خیال رکھنا۔ خدا حافظ۔ کنان احمد ارحم کا بھائی کو گیٹ تک چھوڑنے گیا۔ سامنے سے آتی گاڑی ماریا کو کچل چکی تھی۔ محسن حیات کو سیریس اٹیک ہوا تھا۔ وہ ICU میں انڈر آبزرویشن تھے۔ ڈاکٹرز نے ہر طرح کی بری خبر دینے سے منع کیا تھا، اس لیے نگین حیات نے انہیں مطلع کیے بغیر ہی ماریا کی میت کو دفنا دیا تھا۔ دریا کو ہوش ہی کب تھی کہ کچھ سمجھ پاتی، وہ تو لٹی پٹی سی اکیلی رہ چکی تھی۔ اس کی بہن اس گھر سے رخصت ہونے کو نکلی تھی، اور واقعی رخصت ہو گئی تھی ہمیشہ کے لیے۔ وہ یہ حقیقت قبول کر نہیں پا رہی تھی کہ اس کی ماں جائی اسے اکیلے چھوڑ کر جا سکتی ہے، اور وہاں اسے اس حقیقت کا یقین دلانے والا بھی کوئی نہ تھا۔ وہ اکیلی رہ گئی تھی۔ 2 ہفتوں بعد محسن حیات ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو کر گھر آ گئے۔ دریا باپ کو دیکھ کر بے قابو ہوتی ان کے گلے لگ کر روئی۔ بابا، ماریا چلی گئی ہمیں چھوڑ کر۔ بابا، وہ اتنی جلدی کیوں چلی گئی؟ میں کیسے رہوں گی اس کے بغیر؟ بابا پلیز ماریا کو لے آئیں، میں نہیں رہ سکتی اس کے بنا، بابا پلیز۔ وہ روتی ہوئی باپ سے فریاد کر رہی تھی۔ محسن کو شاید نگین ان کی طبیعت سنبھلنے پر بتا چکی تھی۔ دریا بیٹا، سنبھالو خود کو میری جان، یہ قدرت کا فیصلہ ہے جس کے آگے ہم صبر کے سوا کچھ نہیں کر سکتے۔ وہ خود بھی نڈھال سے تھے، بیٹی کا آخری دیدار بھی نہ کر سکے تھے۔ کتنے بد نصیب باپ تھے وہ۔ سنبھالو خود کو میری خاطر بیٹا۔ انہوں نے دریا کے آنسو صاف کیے۔ ہاں جی، دریا نے سرخ سوجی آنکھیں رگڑ کر ہاں میں سر ہلایا۔
चलो शाबाश, मुंह धो जाकर। मेरी बेटी बहुत बहादुर है, इसलिए अब मैं तुम्हें रोते हुए ना देखूं। बहन को कलाम पाक पढ़कर बख्शो ताकि उससे सुकून मिल सके। हाँ जी। मोहसिन, रूम में चलें? अब क्या फिर से तबीयत बिगाड़नी है? नगीन ने इस इमोशनल सीन से तंग आकर कहा। हाँ चलो। वह आहिस्ता आहिस्ता चलते रूम की तरफ बढ़े। दरिया भी वुजू करने चल दी। क्यों किया आपने मेरे साथ ऐसा? बीजान जवाब दें। कनान चट्टानों जैसे लहजे में सुर्ख चेहरा लिए माँ से मुखातिब हुआ। इस वक्त हॉल में सब लोग मौजूद थे। कनान उस दिन मैरिज हॉल से वापस घर नहीं आया था। आज पूरे 20 दिन बाद वो घर आकर बीजान के रूबरू था। बीजान खामोश नहीं। मैं कुछ पूछ रहा हूँ आपसे बीजान, वो फिर से चिल्लाया। कनान, किस लहजे में माँ से बात कर रहे हो तुम? होश में हो तो हो? कमाल लाशारी ने उसे घर का होश में आ चुका हूँ, इसीलिए यहाँ हूँ। आप और आपकी लाडली बेटी भी इस प्लानिंग में बराबर के शरीक थे, इसलिए मुझे आप दोनों से। भाई प्लीज, मीरा रोती हुई कनान की तरफ आई। स्टॉप इट नॉनसेंस, उसने बहन के आंसुओं को देखकर कहा। भाई, आई से जस्ट शट अप। ना तो मैं तुम्हारा भाई हूँ और ना तो मेरी बहन, अंडरस्टैंड? कनान ने उंगली उठाकर वार्न किया। बीजान, बताएं मुझे, क्यों किया आपने ऐसा? अपने बेटे के साथ, हयात फैमिली के साथ क्यों धोखा दिया? मुझे बताएं। वो बजिद था। कनान, बेटा मत कहें बेटा। अगर बेटा समझती तो बेटे की खुशियों को इस तरह ना उजाड़ती। आपको लगता है आप मेरी माँ हैं? माँ आपके जैसी नहीं होती बीजान, जो अपने हाथों से अपने औलाद की ख्वाहिशात का गला घोंट दे। आपने तो वो किया जो कोई दुश्मन भी ना करे। वो बेबस सा सोफे पर गिरने के अंदाज में बैठा। कनान, तुम इस वक्त गुस्से में हो, इसलिए अपने कमरे में जाओ, इस बारे में फिर बात करेंगे। कमाल लाशारी ने तहम्मुल से कहा। नहीं करनी मुझे इस बारे में मजीद कोई बात, और ना ही मुझे आपके इस महल नुमा घर का कोई कमरा चाहिए। मैं जा रहा हूँ यहाँ से, सबको लात मार कर, और दोबारा या तो मेरी मैयत आएगी या फिर मैं तब आऊंगा जब बी जान अपने किए की मुआफी मांगेंगी हयात फैमिली से। ये क्या कह रहे हो कनान? काशान की खामोशी टूटी। ठीक कह रहा हूँ भाई। वहां जो कुछ भी हुआ, इस सब के जिम्मेदार यही हैं और यही सुधारेंगी भी। साहब जी, बाहर कोई लड़की आई है, मुलाजमा ने मुदाखलत की। कौन? हसन लाशारी ने पूछा। नाम नहीं पूछा उनसे, कह रही हैं मुझे कनान लाशारी से मिलना है। अच्छा, भेजो यहाँ। काशान ने लड़की को हॉल कमरे में लाने को कहा। चंद मिनट बाद वो वजूद चादर में लिपटा हॉल में दाखिल हुआ। उसको देखकर सब साकित हो गए, खासकर कनान। दरिया को होश आया तो उसने करवट बदलनी चाहिए, मगर साथ लेटे वजूद की वजह से वो ऐसा ना कर सकी। लैंप की मधन रोशनी में दरिया को अपने साथ लेटा कनान नजर आया। ये क्यों सो रहा है यहाँ? इतनी हिम्मत इसकी कि ये इस तरह फायदा? दरिया के दिमाग में झमाका हुआ। उसे याद आया कि वो रोती रोती बेहोश हो गई थी और ये यहाँ यकीनन मेरी तेमादारी के लिए मौजूद है। पर खबर गिरी तो सोफे पर लेट कर भी हो सकती थी, मगर नहीं। हर वक्त हीरो बनने का जो शौक चढ़ा है लॉर्ड साहब को। दरिया ने नाक चढ़ाया। कुछ देर वो सीधी लेटी सेलिंग को घूरती रही, फिर तंग आकर कनान की तरफ करवट बदली। अब दरिया मध्यम रोशनी में कनान का जायजा ले रही थी। वो सीधा लेटा था, एक बाजू सीने पर, जबकि दूसरा दरिया के सर के नीचे मौजूद तकिए पर जरा ऊपर को फैला रखा था। दरिया आज पहली दफा इतने करीब और गौर से कनान को देख रही थी। सोते में बिलाजबा वो बहुत क्यूट लग रहा था। दरिया का दिल चाहा कि उसकी हल्की बड़ी शेफ को अपने हाथों से छुए। इस मकसद को पूरा करने को उसने हाथ बढ़ाया और फिर रोक लिया। ला हौल वला कुव्वत। उसने अपनी सोच पर लानत भेजी और चुपचाप फिर से उसके नकूश को असबर करने लगी। हॉल के दरवाजे से चादर में लिपटी दरिया अंदर दाखिल होती हुई थी। सब मुंह खोले उसी को देख रहे थे। दरिया आहिस्तेगी से चलती हुई कनान के करीब आई। कनान उसे अपनी तरफ आता देखकर खड़ा हुआ। दरिया ने पास आकर उसका निढाल सा सुर्ख चेहरा देखा। क्या ये चेहरा इतना जालिम भी हो सकता है? दरिया ने सोचा और फिर हाँ में जवाब पाकर
चटाख की आवाज पूरे हॉल में गूंजी। दरिया ने अपनी पूरी ताकत से कनान को थप्पड़ मारा। ये क्या कर रही हो लड़की? बीजान सबसे पहले होश में आई। वही जिसका ये हकदार है। दरिया सपाट चेहरा लिए सपाट लहजे में बोली। अब वो सर झुकाए खड़े कनान का गिरेबान पकड़ चुकी थी। क्यों किया तुमने ऐसा कनान लाशारी, क्यों? उसने बहुत ठहर ठहर कर पूछा। तुम जानते हो तुम कातिल हो। कनान का झुका सर झटके से उठा। तुम कातिल हो कनान लाशारी। तुमने मेरी बहन को मार दिया। तुमने मुझसे मेरी माँ जैसी बहन छीन ली। तुम कातिल हो, कातिल। दरिया उसका गिरेबान झंझोड़ती रोती हुई चिल्ला रही थी। मर गई है मेरी बहन, मना लो खुशियाँ, कर लो जश्न। तुम यही चाहते थे ना? ये हो चुका है। मारिया चली गई है मुझे छोड़कर हमेशा के लिए, और मैं तुम्हें इसके लिए कभी माफ़ नहीं करूँगी, कभी नहीं। सुना तुमने कानान लाशारी? तुम कभी सुकून से नहीं रह पाओगे। मेरी बद्दुआ है ये, और मेरी बद्दुआ। चुप हो जाओ लड़की। बीजान की कड़कदार आवाज़ सुनाई दी। दरिया कनान को छोड़कर उनकी तरफ मुड़ी। और आप भी सुकून को तरसेंगी बीजान। यकीनन ऐसी औलाद को इस दुनिया में लाने वाली और उनकी इतने घटिया अंदाज में तरबियत करने वाली आप ही हैं। दरिया उंगली उठाए बीजान को कह रही थी, मैं तुम जैसी 2 टके की लड़की का मुंह लगना भी नहीं चाहती, जो पहले गैर मर्दों को लुभाती हैं और फिर मासूम बनने चली आती हैं। जाओ बीबी, कहीं और जाकर हमदर्दियां समेटो। यहाँ से कुछ नहीं मिलने वाला तुम्हें। बीजान हकारत से बोली। कनान माँ के मुंह से दरिया के लिए ऐसे गिरे अल्फाज सुनकर शॉक्ड रह गया। दरिया इस्तेज़ाइया हंसी। मुझे यकीन आ चुका है कनान लाशारी आप ही का बेटा है। मैं नहीं जानती आप क्यों मेरे लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रही हैं, मगर मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि आपके घर में भी बेटी मौजूद है। कहीं ऐसा ना हो कि आप जो दूसरों की बेटियों के साथ कर रही हैं या कह रही हैं, वो सब आपकी इकलौती बेटी के सामने आ जाए। दरिया ने दुखी नज़रों से मीरब को देखा, जो इसे ही देख रही थी। बकवास बंद करो, मेरी बेटी तुम जैसी नहीं। बीजान, कनान ने पूरी कुव्वत से पुकारा। आप चुप हो जाएं। कमाल लाशारी ने बीवी को चुप रहने का कहा। दरिया बेटा, आप मारिया के मुतालिक क्या कह रही हैं? क्या हुआ है उसे? कमाल लाशारी ने दरिया से पूछा। आप लोग मार चुके हैं उसे, वो मर चुकी है। मारिया उसी दिन। दरिया का गला रुंध गया और वो मुंह पर हाथ रखकर बाहर की तरफ भागी। दरिया रुको प्लीज। मीरब उसके पीछे लपकी। दरिया, वो बाहर गेट के पास उसको रोक चुकी थी। दरिया, इस सब में भाई का कोई कसूर नहीं, ये सब बीजान का किया हुआ है। उस रोज भाई नहीं जानते थे कि उनकी शादी तुमसे नहीं बल्कि मारिया से हो रही है, क्योंकि हम वहाँ मारिया का नहीं तुम्हारा प्रपोजल लेकर आए थे, मगर बीजान ने गलत बयानी करके मारिया का कह दिया। भाई तुमसे मोहब्बत करते हैं, प्लीज उनको सजा मत दो। मीरब एक ही सांस में बोली। दरिया रुको तो। दरिया आधी बात सुनकर जा चुकी थी, क्योंकि अब इन बातों का कोई फायदा जो ना था।